बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं अपने इस प्रोग्राम में। अब से कुछ लम्हात कबल आप देख रहे थे कि कुछ देर कबल मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ऐलान कर दिया, इस बात का फैसला कर दिया कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की राहें जुदा जुदा समझी जाएं आज से। इसका मतलब यह हुआ कि मियां नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि अब पंजाब की काबीना को तहलील कर दिया जाएगा और उसके बाद नए वज़रा आएंगे जिसमें पीपल्स पार्टी शामिल नहीं होगी। लेकिन आप देख रहे थे कि उसके जवाब में अब से कुछ देर कबल पीपल्स पार्टी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और इसमें जो नोट करने वाली बात है वो अहम तरीन पैगाम है मुस्लिम लीग नून के लिए भी और देखने वालों के लिए भी कि यह प्रेस कॉन्फ्रेंस मियां रज़ा रब्बानी ने की है। मियां रज़ा रब्बानी पीपल्स पार्टी के वो सेनेटर हैं, वो रुकन हैं, जाहिर है कि जिन पर एतमाद किया जाता है और गुज़श्ता कई अरसे से, एक तवील अरसे से वो पाकिस्तान के अंदर मुफाहिमती सियासत का मरकज़ बने हुए हैं। कैसे मरकज़ बने हुए हैं? वो फोकस और महवर इस तरह से बने हुए हैं कि आइनी इस्लाहाती कमेटी के वो चेयरमैन रहे और उन्होंने अहम तरीन काम अंजाम दिए। 18वीं और 19वीं तरमीम और आइनी इस्लाहात के लिए उन्होंने जो कुछ किया वो सबके सामने है। पीपल्स पार्टी ने आज मियां रज़ा रब्बानी जैसे एक मोतमिद और जाहिर है कि एक रिस्पेक्ट को कमांड करने वाले सीनियर रहनुमा से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुस्लिम लीग नून को एक इंतहाई अहम पैगाम दिया है। मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि 45 दिन उन्होंने पीपल्स पार्टी को दिए थे लेकिन 45 दिनों में उनका एजेंडा पूरा नहीं हो सका, जबकि पीपल्स पार्टी कहती है कि उन्होंने मुफाहिमत की सियासत की और 45 दिन के अंदर अगर इदारों की इस्लाह की बात की जाए तो 9 बोर्ड्स की रीस्ट्रक्चरिंग का सिलसिला शुरू किया गया। और मियां रज़ा रब्बानी ने इस बात की भी वजाहत की कि जब मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने कहा कि सदर आसिफ अली जरदारी जब सदर बनने गए थे तो उन्हें एतमाद में नहीं लिया गया था, इस बात की कतई तरदीद की और जाहिर है कि इससे इख्तिलाफ किया मियां रज़ा रब्बानी ने। उन्होंने कहा कि यह बात सरासर गलत है। बाबर अवान कहते हैं कि जमहूरियत को लोटों का हार पहनाया जा रहा है और यह सवाल इंतहाई अहम है और इस सवाल को उठाया जा रहा है कि क्या मुस्लिम लीग नून एक बार फिर 88 और 90 की दहाई में वापस जा रही है जहां से छांगा मांगा और लोटों की सियासत शुरू होगी। यह मुस्लिम लीग नून के लिए एक इंतहाई अहम सवाल है कि वो यूनिफिकेशन ब्लॉक जो कि काफ के वतन से अलग हुआ, अब मुस्लिम लीग नून उसे अपनाएगा और इस जिसको यूनिफिकेशन ब्लॉक दिया गया है इससे यकीनी तौर पर यह तासुर उभरेगा कि मुस्लिम लीग नून लोटाक्रेसी की जानिब माइल हुई है और अब लोटों की बल्ले बल्ले होगी। क्या कुछ हो सकता है आइंदा आने वाले दिनों में? क्या हम मिड टर्म इलेक्शन की जानिब जा रहे हैं? इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने, जो इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। ये जो आज सूरत हाल हुई है, जाहिर है आपकी जानिब से तो ये कहा गया कि आप आखिरी वक्त तक नून के साथ थे पंजाब में लेकिन आपको अलग कर दिया गया, आप क्या कहेंगी आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद साहब, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि यकीनन आज ये जमहूरियत के लिए एक अच्छा साइन नहीं है, क्योंकि एक आपने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ज़रिए पाकिस्तान में जमहूरी जदोजहद के लिए, जो जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम के लिए जिस सफ़र का आगाज़ किया था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने, उस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ बैठ के जो एक जमहूरियत और जमहूरी कल्चर और अदारों की बालादस्ती और इस्तेहकाम के लिए एक रोड मैप तय हुआ, आज उस रोड मैप का जनाजा मियां साहब ने अपने ही हाथों से निकाल दिया और ये साबित कर दिया कि जो हाई मॉरल ग्राउंड्स की वो बात करते रहे हैं, आज पंजाब के अंदर उन्हीं हाई मॉरल ग्राउंड्स की उन्होंने धज्जियां बखेर दी और पंजाब के अंदर जिस किस्म की मनपसंद और ज़ाती मफाद परस्ती पे बेस्ड सियासत का आगाज़ हुआ है, तो ये यकीनन जमहूरियत के लिए नेक शगुन नहीं है। और जो मुश्किलात, मसाइल और ओवरऑल हमारे नेशनल चैलेंजेस और इश्यूज पहले इतने वसी और उनकी बहुत ज़्यादा मुश्किलात और तकलीफ आवाम तक ट्रांसफ़र हो रही थी, आज इस फैसले के बाद ओवरऑल आवाम की मिजरीज जो हैं उनको एड्रेस करने के हवाले से मैं समझती हूँ कि हमारे लिए जिम्मेदारी बढ़ गई है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
فیڈریشن کی پارٹی ہے، یہ کسی ایک صوبے یا کسی ریجن تک محدود پارٹی نہیں ہے. تو میاں صاحب نے آج ایک صوبے کی سیاست کی ہے، آج پاکستان کی سیاست نہیں کی. اور انہوں نے جو میسج دیا ہے وہ صوبے کے اندر اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے پاکستان کے مفاد کو جو ہے داؤ پہ لگا دیا ہے. تو اس سے یقیناً جو جمہوریت کے لیے جدوجہد کرتی رہیں قوتیں، وہ ان کے لیے ایک ڈسکریجنگ سائن ہے. تو میں صرف یہ کہوں گی کہ ہماری قیادت کی طرف سے جو آج واضح موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ہمیں اپوزیشن بینچز پہ بیٹھ کے ایک کنسٹرکٹیو اپوزیشن کا رول ادا کرنا ہے، اور آئین اور قانون کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس ملک میں جمہوری کلچر کو فروغ دینے کے لیے کام کرتے رہنا ہے. کیونکہ ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ جب تک ملک کے اندر جمہوریت نہیں ہوگی، جمہوری اداروں کو استحکام حاصل نہیں ہوگا، عوام تک ریلیف جو ہے وہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. اور جس قسم کی مفاد پرستی اور فارورڈ بلاک کی یا لوٹا کریسی کی سیاست کو سپورٹ کیا گیا ہے، پروموٹ کیا گیا، اون کیا گیا ہے، اس سے اوورآل ایک تاثر جو ہے وہ جمہوری سیاستدانوں کے متعلق نیگیٹو ہوا ہے. اور الٹیمیٹلی پھر سے وہ جمہوری جدوجہد کرنے والے سیاستدان پیچھے رہ جائیں گے اور مفاد پرست اور وقتی طور پہ اپنے اپنے ذاتی مفادات کو استعمال کر کے اداروں کو اپنی یرغمال کرنے والے افراد جو ہے ان کی حیثیت جو ہے وہ بڑھ جائے گی. تو یہ ایک اوورآل پاکستان میں ڈاکٹر صاحبہ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہم یہ جو اب صورتحال پیدا ہوئی ہے اس سے ہم مڈ ٹرم کی طرف اب جانے والے ہیں؟ مڈ ٹرم الیکشن کی صورتحال پیدا ہوتی ہے اگر، حالانکہ آپ کے میاں رضا ربانی صاحب نے تو قطعی طور پر اس بات کو منع کر دیا. دیکھیں مڈ ٹرم کس نے کرانے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا اس ملک کے پاس اتنے وسائل ہیں کہ وہ ہر 3 سال کے بعد جو مینڈیٹ 5 سال کے لیے ملا ہو اور آپ 3 سال بعد دوبارہ ان عوام کے دروازے پہ دستک دیں جن کو آپ نے اوورآل جو ہے وہ وسائل جو اربوں روپے کے آپ الیکشن پہ خرچ کرنے جا رہے ہوں تو وہ عوام کے مفاد اور عوام کی بہتری پہ خرچ ہو سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر لا اینڈ آرڈر سچویشن اور اوورآل پی ایم ایل این کی قیادت اور پی ایم ایل این کو یہ یقین ہو کہ واقعی وہ الیکشن میں ایک میجورٹی پارٹی کے طور پہ آ سکتے ہیں اور اوورآل ان کی سیاسی ساکھ جو ہے وہ پاکستان بھر میں اتنی بہتر ہے اور خصوصاً پنجاب میں، تو آپ دیکھ لیں کہ پچھلے 2 سال سے بلدیاتی الیکشن وہ نہیں کروا سکے. تو جو پارٹی اپنے دور اقتدار میں بلدیاتی الیکشن نہ کروا سکتی ہو وہ مڈ ٹرم الیکشن کا مطالبہ کیسے کرے گی؟ اور اس کے علاوہ آپ دوسرا جو ایشو ہے کہ اس وقت جن لوگوں کو پنجاب میں ایک اپنا معاون اور ساتھی کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے، میں یہ کہوں گی کہ آئینی تقاضے اور قانونی تقاضے جو ہے ان کو وائلیٹ کیا گیا ہے اور اوورآل میاں صاحب نے وہی جو ذاتی انا، ہٹ درمی اور ضد کی جو سیاست تھی جو شروع سے وہ پاکستان کے اوپر مسلط کرتے رہے، انہوں نے جو غلطیاں تھی اوورآل جو پچھلے دور میں جو کوتاہیاں تھیں مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے اس سے کچھ سیکھا ہے اور انہوں نے پھر سے تصادم کی سیاست کا راستہ اختیار کر کے یہ پیغام دیا ہے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنے مفاد کے لیے تو استعمال کر سکتے ہیں لیکن ہمارا مفاد ختم ہو تو ہمیں اس حد تک بھی ہم جا سکتے ہیں کہ ہم جمہوریت کو ذاتی مفاد کے لیے داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں. ڈاکٹر صاحب اس صورتحال کا سب سے زیادہ نقصان کس کو ہوگا؟ سیاسی جماعتوں کو یا عوام کو؟ عوام کے مسائل تو وہی ہیں. دیکھیں ہمارا ایجنڈا پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت کرنا کبھی بھی نہیں رہا اور آپ اگر گزشتہ 35 سے 40 سال کی ہسٹری پیپلز پارٹی کی دیکھ لیں تو اس میں سے ہارڈلی جو ہیں وہ چند سال ہیں جو پیپلز پارٹی کو اقتدار ملا ہے اور باقی اپوزیشن کی سیاست کی ہے پیپلز پارٹی نے. تو اپوزیشن کی سیاست کرنا ہمیں تو یہ ایک آئیڈیل کمبینیشن اور سینیریو ہوگا پنجاب میں، ہم سے بہتر اپوزیشن کی سیاست کون کر سکتا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ تصادم اور وہ ایک مفاد پرستی کا
جو انیشیٹو پنجاب میں شروع ہوا ہے. پنجاب چونکہ آپ کا سب سے بڑا صوبہ ہے, 60% سے زائد عوام جو ہے صوبے میں رہتے ہیں, ملٹیپل سٹیک ہولڈرز ہیں جن کا اس صوبے سے ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ لنک ہے. تو اس کے امپیکٹ جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر اوور آل آپ کے اکنامک انڈیکیٹرز پہ پڑیں گے. آپ کی جو اکنامک اسٹیبلٹی ہے جس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں, جب پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی تو پھر اکنامک اسٹیبلٹی کو سسٹین رکھنا جو ہے وہ ہمارے لیے چیلنج بنے گا. لیکن انشاءاللہ ہم پہلے بھی ہر محاذ پہ سرخرو ہوئے ہیں, تو ہمارے لیے یہ چیلنج بھی جو ہے انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی قیادت کی بہتر رہنمائی کے ساتھ, اپنی بہتر ٹیم ورک کے ساتھ اور اپنے ورکرز کی بہتر کوارڈینیشن اور ان کے اعتماد کے ساتھ ہم یہ سیاست بھی کر کے عوام کے سامنے یہ جو اصل صورتحال ہے وہ رکھیں گے اور ان کو بتائیں گے کہ پاکستان کے عوام کا نام اور ان کے حقوق کا استحصال کون کرتا رہا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر فردوس عاشق امان وزیر اطلاعات ہم سے گفتگو کر رہی تھیں, اور ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی سے بہتر کون یہ جانتا ہے کہ اپوزیشن کی سیاست کیا ہوتی ہے. وہ اب بھی کہتے ہیں کہ اپنی قیادت کی رہنمائی اور عوام کے تعاون سے وہ اپنی مفاہمتی سیاست کو آگے بڑھائیں گے. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد اسی موضوع پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا.